उसने खुशबू की तरह मेरी पजिया के बदू गई बात चला शमा में अब जो शायरा तशरीफ ला रही हैं वो तो जान लेके भी वैसा ही सुबुक नाम रहा। इश्क के बाब में सब जुर्म हमारे निकले। परवीन शाकिर। सबसे पहले अपनी ज़मीन के हवाले से कुछ अशार। बख्त से कोई शिकायत है न अफलाक से है, बख्त से कोई शिकायत है न अफलाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है, कि ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, वो रवैया जो हवा का खसो खाशाक से है, ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, वो रवैया जो हवा का फसो खाशाक से है, कि बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, और मेरी सारी फजीलत इसी पोशाक से है, बज़्म अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, और मेरी सारी फजीलत इसे है, कि इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, ये उजाला तो किसी दीदे नमनाक से है, इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, ये उजाला तो किसी दीदे नमनाक से है। और आखिरी शेर है इस गज़ल का, कि हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, मोजज़े की वही उम्मीद मगर चाक से है, हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, मोजज़े की वही उम्मीद मगर चाक से है, वक्त से कोई शिकायत है न अफलाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है। एक और गज़ल के कुछ अशार, कि पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, कि मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, मेरा सर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, कर रहा है मेरी फर्दे जुर्म को तहरीर कौन, मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, कर रहा है मेरी फर्दे जुर्म को तहरीर कौन, कि मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में, मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में, बेरदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन, बेरदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन, कि नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो तो ऐसे अहद में, नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो तो ऐसे अहद में, ख्वाब देखे कौन और ख्वाबों को दे ताबीर कौन, नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो
تو ایسے عہد میں خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر کون. بہت اچھا، سبحان اللہ. اور بیگ صاحب نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر کون. کہ ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی. جان صاحب ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی. پھر لبے ساحل گھروندہ کر گیا تعمیر کون. ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی. پھر لبے ساحل گھروندہ تعمیر کون. کہ سارے رشتے ہجرتوں میں ساتھ دیتے ہیں تو پھر سارے رشتے ہجرتوں میں ساتھ دیتے ہیں تو پھر جاتے ہوئے ہوتا ہے دامنگیر کون. شہر سے جاتے ہوئے ہوتا ہے دامنگیر کون. اور آخری شعر ہے کہ دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں. دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں. دیکھنا ہے کھینچتا ہے مجھ پہ پہلا تیر کون. دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں. دیکھنا ہے کھینچتا ہے مجھ پہ پہلا تیر. پابگل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون. دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر. ایک غزل کے کچھ اشعار. کچھ تو ہوا بھی سرد تھی کچھ تھا تیرا خیال بھی. کچھ تو ہوا بھی سرد تھی کچھ تھا تیرا خیال بھی. دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. کچھ تو ہوا بھی سرد تھی کچھ تھا تیرا خیال بھی. دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. بات وہ آدھی رات کی رات وہ پورے چاند کی. بات وہ آدھی رات کی رات وہ پورے چاند کی. چاند بھی عین چیت کا اس پہ تیرا جمال بھی. اس پہ تیرا کہ سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا. سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا. ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال کی. سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا. ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال کی. کہ دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں. دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں. شیشہ گرانے شہر کے ہاتھ کا یہ کمال بھی. دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں. شیشہ گرانے شہر کے ہاتھ کا یہ کمال بھی. کہ اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا. اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا. اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی. اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی. اور فراز صاحب جی کہ میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا سوال بھی. میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا. اور آخری شعر ہے کہ شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ. شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ. موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال. شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ. موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال. کیسے کہہ دوں کیسے کہہ دوں کیسے کہہ دوں کہ مجھے
کہہ دوں کہہ دوں کہہ دوں کہہ دوں کہہ دوں کیسے کہہ دوں کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی اس نے خوشبو کی طرح